یہ جو زلزلہ اللہ کی طرف سے آزمائش ہے پورے کشمیر کے اندر، خصوصاً ہمارے باغ میں، ہمارے علاقے میں جو پوری مکمل طور پہ جو ٹیم آئی ہے میڈیکل کے حساب سے، یہ باقی سہولتیں خوراک اور کمبل وغیرہ یا اس قسم کی چیزیں مکمل ضروریات زندگی، اس کے لحاظ سے ہم ان کے جو سربراہ ہیں الطاف حسین صاحب، ان کے ساتھی جتنی بھی ٹیم ہے ان کا ہم شکر گزار ہیں عبد الرحیم، اور ہم پاکستان کے خاص کر MQM والے الطاف صاحب کے مشکور ہیں۔ MQM کے ہم بہت ہی شکر گزار ہیں، وہ آئے ہمارے شہر میں، جگہ جگہ انہوں نے محلوں گلیوں اور جگہ جگہ ہر بندہ، میں اپنے لوگوں کی طرف سے یہ کہنا چاہوں گا، مظفر آباد والوں کی طرف سے، کہ MQM والے الطاف حسین بھائی کے لیے اگر ہمارا دل بھی لے لیا جائے تو وہ بھی بہت کم ہے۔ جو دنیا سے جا چکے ہیں انہیں تو کوئی واپس نہیں لا سکتا، مگر جو زندہ ہے انہیں زندگی کا احساس دلانا اور انہیں نارمل زندگی کی طرف واپس لانا سب سے بڑا مشن ہے۔ مظفر آباد اور دیگر متاثرہ علاقوں میں خدمت خلق فاؤنڈیشن کے تحت قائم خیمہ بستیوں میں زندگی بتدریج معمول پر آ رہی ہے۔ ہماری زندگی شکوہ ہے، لیکن ہماری زندگی ماتم نہیں ہے۔ اذیت اور امتحان کی یہ دن کبھی انشاءاللہ گزر جائیں گے۔ ہر رات کے بعد صبح اور ہر تکلیف کے بعد راحت قدرت کے مسلمہ اصول ہیں۔ انشاءاللہ تمام اہل وطن متحد ہو کر ایک دوسرے کا ہاتھ تھام کر آگے بڑھتے جائیں گے۔